Security people. They asked me to take all my clothes off. Open your tails. Now! मेरी उम्र के नौजवानों के साथ मैं हूं सोहेब अलवी और हमारे साथ मौजूद हैं एवरग्रीन नौजवान मोहतरम जनाब नूर नगमी साहब, जिन्हें हम हॉलीवुड की फिल्मों में, लॉलीवुड की फिल्म्स में, पीटीवी के ड्रामों में और कुछ बॉलीवुड की इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स में देख चुके हैं। लेकिन आज हम इनसे बात करेंगे जिस हवाले से, दैट इज़ कम्प्लीटली डिफरेंट। नूर नगमी साहब अगर अपने नाम की तरह नूर के साथ ये लड़की होते तो पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पे इनके डब्बे चल रहे होते कि पाकिस्तानी नजाद अमरीकी डायरेक्टर नूर की फिल्म इस वक्त ऑस्कर में सबमिट हो चुकी है। लेकिन जब लोगों ने इनको फ़ोन किया और वहाँ से हेलो की आवाज़ आई, मैं नूर बोल रहा हूँ, तो उन्होंने अपना प्लान चेंज कर दिया। है सर, ऐसे ही हुआ था? ऐसा तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ हो सकता था। सर, आपने मुझे कुछ दिन पहले एक फिल्म का लिंक भेजा था, एंजल्स विद इन, हाँ बिल्कुल, जो मैंने उसी वक्त देखा था और इट वाज मार्वलस। रियली 11 सितंबर के हवाले से हाँ। मैं कम फिल्में देखता हूँ, आपको तो पता ही है। 11 सितंबर के हवाले से मैंने खुदा के लिए को बहुत वो किया था, अप्रिशिएट किया था। खैर मेरी क्या मजाल शोएब मंसूर के काम को अप्रिशिएट या ना करने की। इंडियन फिल्म न्यूयॉर्क देखी थी और आपका काम देखा था कि मजा आ गया देख के उसको। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया। आपने तारीफ Was it की। a true story? Was it a true story? हाँ, बहुत ही रिसर्च वर्क हुआ था और एक डॉक्टर साहब थे न्यूयॉर्क में जिनके साथ ये सब कुछ हुआ था। मैंने तो उसको बहुत शॉर्ट किया कि कुछ घंटे, लेकिन वो तो 3-4 दिन के लिए गायब हुए थे और जितना टॉर्चर उन पे हुआ था वो तो मैंने उतना दिखाना मुनासिब नहीं समझा था। अगर हम कुछ क्लिप्स देख लें एंजल विद इन के अभी, तो नाज़रीन को अंदाजा हो जाएगा कि आखिर चीज क्या थी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। From the east to the west coast of America, all the way up to the most remote areas of the country.
doctor. Thank you. You saved my life. They live in the hearts and souls of the ones who call them angels. Pakistan is not on the travel ban list, but in general, there's a lot of fear in the Pakistani community over the changes that have been happening. This year's batch of Pakistani physicians are completing residencies around the country in states such as Georgia, Kentucky, Minnesota, New York, and New Jersey. Many of them match to hospitals in medically underserved communities. Pakistani graduates get into programs where Americans don't want to go. According to the Association of Physicians of Pakistani Descent of North America, APNA, there are more than 20,000 Pakistani American physicians working in the United States, and the majority of them are serving in the rural and medically underserved areas. नाज़रीन, ये जो एंजल्स विद इन फिल्म थी जो 2018 में बनी थी, इसमें नूर भाई एक डॉक्टर बने थे जो पाकिस्तान से अमेरिका आते हैं और वो हैं अमेरिकन रेजिडेंट हैं. हाँ, लेकिन उसमें जो मैंने दिखाने की कोशिश की कि एक साहब हैं, डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, जो 25-30 साल से अमेरिका में रह रहे हैं, गोरी बीवी है और बिल्कुल अमेरिकनाइज्ड हैं, उनके साथ ये सब कुछ हुआ, तो फिर आम लोगों का क्या होगा? और उसके बाद जो उनके साथ उनको जाहिर है टेंशन रही 3-4 दिन अगर वो गायब रहे. आपने तो कुछ घंटे दिखाया था उसको. जी बिल्कुल. अगर 3-4 दिन वो गायब रहे और घर आए और वो जिस तरह उनकी जहनी कैफियत होगी. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. तो मुझे तो लग रहा था कि वो आप इतने बंद हुए थे और आपके साथ इतना बुरा हुआ कि मैं समझा कि आप ही बंद हुए थे. अच्छा, वाकई. चलिए, इसका मतलब है कि अदाकारी ठीक थी शायद फिर. सर, अब आप अदाकारी नहीं करेंगे तो क्या हम करेंगे अदाकारी? अच्छा. जी. तो सर वो जो उसकी एंडिंग दिखाई थी आपने, हाँ, उसमें आपको मैंने एक मशवरा दिया था कि आप उस बंदे से कहते, ओए ओए तू नहीं मुझे पकड़ा था ना, देख मैं तेनू अन्ने रब दे वास्ते छोड़ दिया, माफ कर दिया. वो क्यों नहीं यार शोएब भाई, या तो पंजाबी सही बोला करें या ना बोला करें. सर, सुल्तान राय भी तो उर्दू स्पीकिंग थे, पंजाबी बोलते थे. लेकिन नहीं, उर्दू स्पीकिंग नहीं, हिंद को स्पीकिंग थे. और लेकिन पंजाबी अच्छी बोलते थे वो. तो हम बात कर रहे हैं एंजल्स विद इन की. जी हाँ. हाँ, तो आपने सवाल किया था कि ये फिल्म मैंने क्यों बनाई थी, है ना, 9/11 के बाद जो कुछ हुआ यहाँ पे. तो ऐसा है कि हॉलीवुड में 2-3 फिल्में बनी मुसलमानों के खिलाफ. उसमें एक फिल्म थी एनिमीज विद इन, और कुछ सीज एक फिल्म थी, कुछ और टीवी के सीरियल. डेंजल वॉशिंगटन और ब्रूस विलिस, आई गेस. अच्छा, तो बहरहाल वो सब थी, तो मुझ पे बड़ा असर था कि यार ये तो बड़ी ज़्यादती है कि सब मुसलमानों को एक ही ब्रश से पेंट कर रही हैं हॉलीवुड वाले. तो एनिमीज विद इन का मैंने जवाब दिया एंजल्स विद इन. और उसमें जो पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं और जो यहाँ रिमोट एरियाज जहाँ कोई अमेरिकन ग्रेजुएट डॉक्टर जाने को तैयार नहीं है, वहाँ ये पाकिस्तानी डॉक्टर्स जाते हैं, वहाँ रच बस जाते हैं उन लोगों में, और फिर वहाँ के लोगों की खिदमत करते हैं. हॉस्पिटल उन्होंने अपने फ्री के हॉस्पिटल्स बनाए हुए हैं. बेशुमार वो लोग उस कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं. तो मेरे एक डॉक्टर दोस्त हैं, डॉक्टर आसिम सहबाई, शाहीन सहबाई के बेटे हैं, ऑन्कोलॉजिस्ट हैं. तो एक दिन मैं उनके ऑफिस में बैठा हुआ था, तो वो अपने किसी मरीज को देख रहे थे. तो वहाँ पे एक
تصویر لگی ہوئی تھی جس میں کوئی جیسے کسی بچے نے نا پینسل سے بنایا ہو اینجلز کے ونگز اور کچھ ایسی چیزیں, اور اس کے نیچے جو لائن لکھی تھی کہ جس نے مجھے ٹچ کیا کہ ڈاکٹر یو سیوڈ مائی لائف, یو آر این اینجل. تو بس میں نے کہا اچھا مجھے میرا سبجیکٹ بھی مل گیا, مجھے نام بھی مل گیا. تو اس طرح اینجلز ود ان جو ہے وہ اس پہ کام شروع ہوا. واو. اور اس میں آپ نے دکھایا کہ ایک جو آپ ایئرپورٹ پہ ایک بندہ جو آپ کو ٹارچر کرتا ہے, لٹرلی جو جس طرح تلاشی لیتے ہیں کہ وہ پورا آپ کے کپڑے اتروا دیتے ہیں. بالکل. اور اس میں ہم مسلمانوں کی جو ایک پرابلم ہے کہ تھوڑا تو شرم اور لحاظ کرتے ہیں, تو وہ رونے لگتا ہے بندہ جو آپ نے پورٹرے کیا تھا. اور اس کے بعد وہی بندہ جب اس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ آپ کے پاس آتا ہے. ہاں, یہ ویسے جو یہ پورشن میں نے بعد میں ری شوٹ کیا تھا, شروع میں ایسا نہیں تھا, لیکن انور مقصود بھائی آئے ایک دن, انہوں نے میرے ساتھ بیٹھ کے فلم دیکھی, انہوں نے سجیسٹ کیا کہ یار یہ جو جس کا تم علاج کرتے ہو یہ وہی ہونا چاہیے جس نے تمہیں ننگا کیا تھا. تو پھر وہ سین میں نے ری شوٹ کیا اور اسی جو آفیسر تھا اس کو دکھایا. تو یہ اس طرح ہوا. او اچھا, یہ 90 منٹ کی فلم تھی, شارٹ ڈاکیو ڈراما. بالکل, یہ 90 منٹ کی تھی, اور اس میں پھر میں پورا امریکہ گھوما ہوں, چھوٹے چھوٹے جہاں یہ پاکستانی ڈاکٹرز موجود ہیں ان علاقوں میں گیا ہوں, ان کے چھوٹے چھوٹے انٹرویوز ہیں ڈاکٹرز کے, اور پھر جو دوسرے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں جن کو فائدہ پہنچا ان کے بھی بائٹس ہیں اس میں. تو اس طرح سے یہ پورا تھا. تو وہ پھر میں نے یہ صرف جو ڈرامہ سائٹ تھی وہ میں نے نکال کے تو ابھی اپلوڈ کیا ہے اپنے تکونی ٹی وی پہ. اچھا, اس میں آپ نے لکھا ہے تھینکس ٹو ریما خان. ہاں, جو میں نے اپلوڈ دیکھا ہے اس میں تو کہیں ریما نہیں ہے. ہم ڈھونڈتے رہے کہ ایک کوئی آئٹم نمبر آئے گا, ابھی نرس آئے گی ریما, آئٹم نمبر آئے گا, لوگ سکے پھینکیں گے, کچھ بھی نہیں تھا. نہیں, ریما تھی ڈاکیو ڈراما سائڈ میں, اور شاید میرے ایڈیٹر سے غلطی ہو گئی کہ انہوں نے وہ نام وہاں سے شاید نہیں کاٹا. تو جو ڈاکیو ڈراما تھا اس میں ریما نے کام کیا تھا. تو اب اگر 90 منٹ میں جو 90 منٹ والی ہے, اگر ہم اس کو اپ کریں گے تھوڑے دنوں بعد اپلوڈ کریں گے وہ والا بھی پورشن, تو اس میں پھر آپ کو ریما نظر آئیں گی. اچھا اچھا اچھا. ہاں ہاں ہاں. تو پاکستانیوں نے اس کو کیسے اس ڈاکیو ڈراما کو لیا؟ اس کے تقریباً کوئی 13 یا 14 شوز جو ہیں مختلف شہروں میں ہوئے تھے, پریمیئر شوز, اور میں آپ کو لنک بھیج دوں گا, آپ دیکھیے گا کہ کیا انتھوزیاسٹک لوگوں کے کامنٹس ہیں, اور کیا جو سب سے جو اچھا پریمیئر ہوا تھا وہ ہالی ووڈ کا پریمیئر تھا ہمارا, بہت زبردست. اور اسی طرح پھر پوکٹیلو آئیڈا ہو, الاباما میں, برمنگھم الاباما, بہت سے شہروں میں پھر یہ اس کے ہوئے ہیں, اور بہت بہت اچھا رسپانس تھا, بہت اچھا. تو آسکر میں کیسے گئی, کیا ہوا تھا؟ بھائی میں نے شروع دن سے یہ تہیہ کر لیا تھا کہ میں اس کو آسکر میں بھیجوں گا, اور چاہے کچھ نہ ہو لیکن کم از کم آرکائیو میں میرا نام آ جائے گا, جو ہو گیا. اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آسکرز میں بھیجنے کے لیے کتنا خرچہ کرنا پڑتا ہے. صرف انٹری کے لیے آپ کو 2 شہروں میں, ایک لاس اینجلس اور ایک نیو یارک میں, 1 ویک پورا چلانی پڑتی ہے فلم کسی تھیٹر میں. ایک تو یہ, اس کے بعد پھر آپ کا کسی اچھے جیسے لاس اینجلس ٹائمز ہے یا نیو یارک ٹائم ہے, اس میں آپ کا ریویو آئے. تو یہ سارا کچھ کرنے کے لیے مطلب خاصا آپ کو تگ و دو کرنی پڑتی ہے, منورنگ کرنی پڑتی ہے, پھر جا کے آپ کہیں آسکر کی لائن میں شامل ہوتے ہیں.
پاکستان سے فلم کو آسکر میں بھیجنا آسان ہے، یہاں سے آپ اگر آپ فلم پروڈیوس کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آسکرز میں جائے تو اس کا سسٹم بالکل ڈفرینٹ ہے. اچھا، تو ڈائریکشن آپ نے سیکھی کس سے؟ آپ کی انسپریشن کون کون ہے؟ آپ کو اچھی لگی؟ سر مجھے تو پسند آئی، کیونکہ میرا کچھ تعلق ہے ڈاکیومنٹری، آپ کو میں بھیجتا رہتا ہوں ڈاکیومنٹریز ہاں اپنی ہاں جو ہم بناتے تھے، تو جی. آپ کو پتا ہے کہ تھوڑا ایک ڈاکیومنٹری کا کلک ہو جاتا ہے، لیکن جو اس میں سٹوری جس طرح آپ نے ری انیکٹمنٹ کیے تھے ہاں اور اس میں جو رونا اور جو کیا کہتے ہیں اس کو پین اور ایگنی جو تھی وہ تو واقعی گرپنگ تھی، اور سچی کہانی ہے. مسلمان ایک ہونے کے ناطے جیسا بھی مسلمان ہو آدمی، اس کے ساتھ کہیں نہ کہیں ایسا ہوا ہوتا ہے جو باہر ٹریول کرتے ہیں، ہاں تو ان کو تو لگتی ہے اس کا وہ تھوڑا اس میں امپیکٹ تھا. لیکن سر فلم اچھی تھی آپ کی، اور بہت اب ہم شکریہ. ویٹ کریں گے کہ اس کا پورا ورژن آ جائے 90 منٹ کا، ہاں وہ میں تو ہم اس کو دیکھیں. ان قریب اپلوڈ کروں گا، بالکل کروں گا. ہاں بس میرے ویلاگ کے بعد کریے گا اپلوڈ، مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے ٹائم ہے پھر، تو پھر چلیے. انشاءاللہ اس کو ہم دیکھیں گے بھی. ہاں اور سر ایک چھوٹی سی بات ہے، میں آپ سے عمر میں کافی چھوٹا ہوں، جی. لیکن سر کمپائل کریں اپنی میموریز. اچھا، مطلب جیسے جیسے کتاب تو کوئی پڑھتا نہیں ہے اب. سر آڈیو بک تو ہو جاتی ہے نا ہاں بالکل بالکل. سر، اگر دو لوگ بھی پڑھیں نا، اگر دو لوگ بھی پڑھیں ہاں ہاں بہت ہے. یار جو ابھی مجھے آپ نے اتنا حیران کیا ہے، آپ کی ماشاءاللہ اتنی اچھی یادداشت ہے، بہت ہی امیزنگ یادداشت ہے آپ کی، تو آپ ہی کیوں نہیں کچھ کرتے؟ نہیں کریں گے انشاءاللہ، آپ فکر نہیں کریں. آپ آئیں تو کراچی، ہاں پھر آپ میں سے آؤں بات گا، کی جاتی ہے. میں آؤں گا. بس سر پھر آپ سے بات ہوتی ہے، ڈن ہو گیا. ٹھیک ہے، بہت تھینک تھینک یو یو. سر، تھینک یو. تھینک یو، اللہ حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ.